अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ मेरे रब, मेरा सीना खोल दे, मेरे लिए मेरा काम आसान कर दे और मेरी जुबान की ग्रह खोल दे ताकि लोग मेरी बात समझ पाएं। आज 40वां दर्स है इस्लामी तारीख का। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के बारे में। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम बिनत इमरान बनी इसराइल के एक शरीफ घराने में पैदा हुई। कुरान में 12 जगह इनका नाम आया है और इनके नाम से एक मुकम्मल सूरे अल्लाह ताला ने नाजिल फरमाई है। इनके वालिद हजरत इमरान बैतुल मुक़द्दस के इमाम थे। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम बचपन ही से बड़ी नेक सीरत थी। अल्लाह ताला ने इस वक्त की तमाम औरतों पर इन्हें फजीलत अता फरमाई थी। पैदाइश के बाद इनके वालिदा ने अपनी मन्नत के मुताबिक इनके खालू हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम की किफालत में बैतुल मुक़द्दस की इबादत के लिए वक्फ कर दिया और ऊंची जगह पर एक कमरा इनकी इबादत के लिए खास कर दिया। वो हर वक्त इबादत और जिक्र इलाही में मसरूफ रहती। अल्लाह ताला ने गैबी तौर पर बगैर मौसम के उम्दा फल के जरिए इनकी नशोनमा और परवरिश फरमाई। जब हजरत मरियम अलैहिस्सलाम बड़ी हो गईं तो अल्लाह ताला ने फरिश्ते के जरिए बिशारत दी कि तुम्हें एक बेटा अता किया जाएगा जिसका नाम ईसा होगा। वो दुनिया आखिरत में बुलंद मर्तबे वाला होगा और बचपन ही में लोगों से बात करके आपकी पाक दामनी की शहादत देगा। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश। कुरान में अल्लाह ताला ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के नामों का जिक्र मुख्तलिफ एतबार से 59 मरतबा किया है। उनकी पैदाइश अल्लाह ताला की कुदरत की एक बहुत बड़ी निशानी है। एक दिन हजरत मरियम अलैहिस्सलाम किसी ज़रूरत की वजह से बैतुल मुक़द्दस की मशरिक़ी जानिब गई हुई थी कि अचानक एक फरिश्ते ने यह खुशखबरी दी कि अल्लाह ताला तुमको एक बेटा अता फरमाएगा जिसका नाम ईसा बिन मरियम होगा। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम ने कहा, मेरी तो शादी भी नहीं हुई, लड़का कैसे होगा? फरिश्ते ने कहा, अल्लाह का फैसला ऐसा ही है और ये अल्लाह के लिए आसान है। फिर ऐसा ही हुआ कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म से बगैर बाप के पैदा हुए। जब लोगों ने देखा तो बहुत ताज्जुब किया और कहा, मरियम तुमने ये कितना बड़ा गुनाह किया है। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम ने कोई जवाब नहीं दिया बल्कि बच्चे की तरफ इशारा कर दिया और बच्चा बोल पड़ा, मैं अल्लाह का बंदा हूँ, इसने मुझे किताब दी है और नबी बनाया है। मैं जहाँ कहीं भी रहूँ खुदा ने मुझे बाबरकत बनाया है और आखिरी दम तक अल्लाह ने मुझे नमाज पढ़ने और ज़कात अदा करने का हुक्म दिया है और अपनी माँ का फरमाबरदार बेटा है और अपनी माँ का फरमाबरदार बनाया है। मेरी पैदाइश, मेरी वफात और मेरी फिर दोबारा जिंदा होना मेरे लिए खैर व बरकत और सलामती का जरिया है। बच्चे की ऐसे बातें सुनकर कौम हैरान हो गई और हजरत मरियम अलैहिस्सलाम से इनकी बदगुमानी अकीदत में बदल गई। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौजूदा। ग़ज़वा मौता में शहीदों के मुताल्लिक़ खबर देना। मुल्क शाम में मौता नामी एक मुकाम पर जंग हो रही थी। हजरत उन्स रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में रहते हुए एक बाद दीगरे 3 सहाबी रज़ी अल्लाह अन्हुम के मौता में शहीद होने की खबर दी, जबकि वहां से अभी तक कोई खबर नहीं आई थी। और फिर फरमाया, उनके बाद झंडा अल्लाह की तलवार ने उठाया और अल्लाह ने उनके हाथों मुसलमानों को दुश्मनों पर फतेह नसीब फरमाई। बुखारी 4262। अल्लाह की तलवार से मुराद हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु है। उनको ये लक़ब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया था। अल्लाह की कुदरत, जिसमें गुर्दे की अहमियत, किडनी, इंसान के खून में हर लम्हा जहरीले मादे से टॉक्सिन की मिकदार बढ़ती रहती है। गुर्दे इस जहरीले मादों को पेशाब के जरिए खारिज करके बदन को साफ खून सप्लाई करते रहते हैं। इस तरह गुर्दे 24 घंटे में गुर्दे 24 घंटे में कई लीटर खून से जहरीला मादा निकालकर पूरे जिस्म की हिफाजत करते रहते हैं। खुदा न खास्ता अगर ये गुर्दे काम करना बंद कर दें तो भारी दौलत खर्च करके बड़ी बड़ी मशीनों के जरिए खून साफ करके वो फायदा हासिल नहीं होता जो गुर्दों के कुदरती अमल से होता है। गुर्दों के जरिए खून से जहरीले मादों को खारिज करके जिस्म इंसानी की हिफाजत करना अल्लाह की बहुत बड़ी कुदरत है। एक फर्ज के बारे में, बगैर वजू के नमाज नहीं होती। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
اسلام میں اس شخص کا کوئی بھی حصہ نہیں جو نماز نہ پڑھتا ہو اور وضو کے بغیر نماز نہیں ہوتی۔ ترغیب الترغیب 771۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تمہارے لیے تمہاری بیویوں کو چھوڑے ہوئے مال میں سے آدھا حصہ ہے جبکہ ان کی کوئی اولاد نہ ہو، اور اگر ان کی اولاد ہو تو تمہاری بیویوں کے چھوڑے ہوئے مال میں تمہارے لیے چوتھائی حصہ ہے۔ تمہیں یہ حصہ ان کی وصیت اور قرض ادا کرنے کے بعد ملے گا۔ یہ بیوی کے اگر کوئی مال ملا ہوا ہے، بیوی کا جتنا بھی مال ہے اس سے ان کے میاں کو ملے گا اس کے بعد۔ سورہ نساء 12۔ ایک سنت کے بارے میں، جب کوئی مصیبت یا آزمائش میں پڑ جائے تو اس دعا کو زیادہ سے زیادہ پڑھے۔ مصیبت سے نجات کی دعا، جب کوئی مصیبت یا آزمائش میں پڑ جائے تو اس دعا کو زیادہ سے زیادہ پڑھے۔ ویسے تو بہت ساری دعائیں اس وقت تک آ چکی ہیں اور بہت سی دعائیں ہیں، مگر ہر دعا جو ہے ایک سے بڑھ کر ایک ہے۔ یہ دعا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ ترجمہ الہی، آپ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، آپ تمام عیبوں سے پاک ہیں، بے شک میں ہی قصور بار ہوں۔ سورہ انبیاء 87۔ ایک بار دعا اور سن لیں، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ الہی، آپ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، آپ تمام عیبوں سے پاک ہیں، بے شک میں ہی قصور بار ہوں۔ سورہ انبیاء 87۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی کے گھر کے دروازے پر آتے تو بالکل سامنے کھڑے نہ ہوتے، بلکہ بائیں طرف تشریف فرماتے اور السلام علیکم فرماتے۔ ابو داود 5186۔ یعنی بالکل سامنے کھڑے نہ ہو، دائیں یا بائیں کھڑے ہونا چاہیے۔ ایک اہم عمل کی فضیلت، اللہ کا ذکر کرنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص صبح کو 100 مرتبہ اور شام کو 100 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ پڑھے، اس کے گناہوں کی مغفرت کر دی جائے گی، خواہ کے گناہ سمندر کی جھاگ سے زیادہ ہوں۔ مستدرک حاکم 1906۔ یہ سب ان کے لیے ہے جو دین پر چلتے ہیں۔ ایک اہم عمل کی فضیلت، ملاقات کے وقت سلام و مصافحہ کرنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب دو مسلمان ملاقات کے وقت مصافحہ کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی تعریف کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے مغفرت طلب کرتے ہیں، یعنی مصافحہ کے وقت یغفر اللہ لنا ولکم اور مزاج پرسی کے وقت الحمدللہ کہتے ہیں تو ان کی مغفرت کر دی جاتی ہے۔ ابو داود 5211۔ ایک گناہ کے بارے میں، قرآن کو چھپانا اور بدلنا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو لوگ اللہ تعالیٰ کی کتاب کے احکام کو چھپا کر دنیاوی مال و دولت حاصل کرتے ہیں، وہ لوگ اپنے پیٹوں میں آگ بھر رہے ہیں۔ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ نہ ان سے کلام کرے گا اور نہ ان کو گناہوں سے پاک کرے گا اور ان کو دردناک عذاب ہوگا۔ سورہ بقرہ 174۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس آدمی نے کسی عورت سے مہر کے بدلے نکاح کیا اور اس کا مہر ادا کرنے کا ارادہ نہ ہو تو وہ زانی کے حکم میں ہے، اور جس آدمی نے کسی سے قرض لیا پھر اس کا قرض ادا کرنے کی نیت نہ ہو تو وہ چور کے حکم میں ہے۔ ترغیب 2602۔ دنیا کے بارے میں، مال کی چاہت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگوں پر ایک زمانہ ایسا آئے گا جس میں لوگوں کو اپنے مال کی زکوٰۃ دینا بہت بھاری گزرے گا۔ معجم کبیر 13708۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تم لوگوں کو جو کچھ دیا گیا ہے وہ صرف دنیاوی زندگی میں برتنے کا سامان ہے، اور جو کچھ اجر و ثواب اللہ کے پاس ہے وہ اس دنیا سے کہیں زیادہ بہتر اور باقی رہنے والا ہے، جو صرف مومنین اور اپنے رب پر بھروسہ رکھنے والوں کے لیے ہے۔ سورہ شورى 36۔ آخرت کے بارے میں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک پتھر کو جہنم کے کنارے سے پھینکا گیا، وہ 70 سال تک اس میں گرتا رہا مگر اس کی گہرائی تک نہیں پہنچ سکا۔ مسلم 7435۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو لوگ پرہیزگاری اور تقوی کے پابند تھے اللہ تعالیٰ ان کو کامیابی کے ساتھ جہنم سے بچا لے گا، نہ ان کو کسی طرح کی تکلیف پہنچے گی اور نہ وہ کبھی غمگین ہوں گے۔ سورہ زمر 61۔ طب نبی سے علاج، مسواک کے فائدے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسواک منہ کی صفائی اور خدا کی رضامندی کا ذریعہ ہے۔
نسائی 5۔ فائدہ امامہ ابن قیم مسواک کے فائدے میں لکھتے ہیں یہ دانتوں میں چمک پیدا کرتی ہے، مسوڑوں میں مضبوطی اور منہ کی بدبو ختم کرتی ہے، جس سے دماغ پاک و صاف ہو جاتا ہے۔ یہ بلغم کو کاٹتی ہے، نگاہ کو تیز اور آواز صاف کرتی ہے، اور بھی اس کے بہت سے فوائد ہیں۔ قرآن کی نصیحت۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اگر کسی بات پر تم میں اختلاف ہو جائے تو اللہ اور اس کے رسول کے حکم کی طرف رجوع کرو۔ اگر تم اللہ اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتے ہو یہ طریقہ تمہارے لیے بہتر ہے اور اچھا بھی ہے۔ سورہ نساء 59۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نصیحت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب تم میں سے کسی کو چھینک آئے اور الحمدللہ کہے تو تم اس کے لیے یرحمک اللہ کہو، اور اگر وہ الحمدللہ نہ کہے تو تم یرحمک اللہ نہ کہو۔ مسلم 7488۔ آج کے لیے اتنا ہی، اب انشاءاللہ